الحمد لله الحمد لله وكفى الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <applause> <الإسلام مين> ذلك الكتاب لا عيب فيه هدى صدق رسول النبي الكريم الله على ذلك من الشاهدين والشاهدين والحمد لله رب العالمين. <applause> اللهم صليت على إبراهيم وعلى آل <سؤال> إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم <سؤال> بارك دعا فرمائے اللہ رب العزت اس آیت مبارکہ کی روشنی میں صحیح صحیح کہنے کی سمجھنے سمجھانے اور ہم سب کو اس پر عمل کی توسیع نشی فرمائیں اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں دو باتیں ان شاید فرمائی ہیں ایک تو فرمایا کہ اس کتاب میں کسی قسم کا کوئی شک اور شبہ نہیں ہے کسی بھی اعتبار سے لاپائی کافی دوسری بات ارشاد فرمائیں کہ انسان کی سب سے اہم اور سب سے بڑی ضرورت یہ قرآن ہے جو انسان کی سب سے بڑی ضرورت اور سب سے اہم ضرورت ہے یہ قرآن اس کا سبب اور ذریعہ ہے اور وہ ہے ہدایت ہدایت بہت بڑی اللہ تعالی کی نعمت ہے ہدایت انسان کی سب سے اہم اور سب سے بڑی ضرورت ہے ہدایت کے بغیر انسان امام سے خالی ہے ایمان نہیں ہے ہی انسان معزز کیوں نہ بن جائے بلا کر جہنم کا ایندھن بنے گا ایک ہدایت تو وہ ہے جس کے ذریعے سے ہم جہنم سے بچ کر جنت جائیں گے جس کے ذریعے سے ہم کفر سے نکل کر اسلام میں آتے ہیں یہ آج تو بہت آسان ہے ورنہ صحابہ کرام کے زمانے میں مسلمان ہونا اتنا آسان نہیں تھا بڑی تکلیفوں کے بعد جا کے اسلام کی دولت نصیب ہوتی تھی اور یہ بھی ایسے نہیں اللہ پاک دے دیتے تھے فرمایا کہ انل جی مکمو ہم تم ہی کاری ہدایت کو ان کے اور ساتھ چمکا دیں ہدایت کو ایسے ہی بغیر طلب کے بغیر چاہت کے باوجود اس کے کہ انسان اسے ناپسند کرتا ہو اور ہم ہدایت کو اس کے ساتھ جوڑ دیں ایسے نہیں الحمدللہ اللہ للہ حدانہ لہذا كنا لنهتدي لولا انہدان الله اگر اللہ پاک میں ہدایت نہ دیں تو ہم ہرگز ہدایت پانے والے نہیں تھے حضرت بلال حمشی خبشہ سے چلے ہیں چاہت لے کر اسلام کی چاہت کے لیے کیا کیا تکلیفیں اٹھائیں کن کن اذیتوں کا سامنا کرنے کے بعد اس ہدایت سے سرفراز ہوئے حضرت سہیب رضی اللہ تعالی روم سے سفر کر کے آئے تب جا کے یہ ہدایت نصیب ہوئی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہدایت اللہ کے ہاتھ میں نہ ہوتی مجھ جیسے کالے غریب حبشی کو کس نے ہدایت دی تھی تو کفر کے زمانے میں تو قبیلوں کا بڑا ایک نام تھا کالے گورے کا بڑا ایک فرق سمجھا جاتا تھا غریب اور امیر کا ایک بڑا فرق تھا تو مجھے غریب اور کالے کو کس نے ہدایت دینے تھے اگر ہدایت اللہ کے ہاتھ میں نہ ہو لیکن شرط یہ ہے کہ کالا گورا نہیں دیکھا جاتا تڑپ ہونی چاہیے چاہت ہونی چاہیے تب ہدایت ملے گی اور ایک ہدایت وہ ہے کہ ایمان میں آنے کے بعد اسلام میں داخل ہونے کے بعد امال کرنے ہیں امال جو اسلام اور ایمان کی وجہ سے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیمات جو دیں اعمال کی ایک ہدایت وہ ہے کہ اعمال کیسے کریں ایک آدمی کو یہ تو پتا ہے کہ نماز پڑھنی ہے پڑھنی کیسے ہے یہ ہدایت ہے روزہ رکھنا کب سے کب تک رکھنا ہے کتنے رکھنے ہیں کیسے رکھنے ہیں یہ ہدایت ہے حج کرنا ہے کن دنوں میں کرنا ہے کیسے کرنا ہے کتنے دن کر سکتے ہیں یہ ہدایت ہے اعمال کی ہدایت شب برات آ رہی ہے ساری راتیں مبارک ہیں رات کو جاگنا تنہائی میں اللہ رب العزت سے ملاقات کرنا اللہ رب العزت کے سامنے دو رکعت نماز کے لیے کھڑے ہونا اللہ تعالی سے تنہائی میں ملنا اپنی حاجتوں کو اللہ کے سامنے پیش کرنا کسی بھی رات کر سکتے آپ پھر بھی اس رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کی فضیرت بیان فرمائی ہے کہ بخش چاہنے والے اپنی حاجتوں کو پورا کرنے والے اپنی پریشانیوں کو دور کرنے والے اس رات کو اللہ رب العزت کے سامنے ہاتھ اٹھائیں اللہ رب العزت خاص طور سے اس رات میں اپنے بندوں کو مخاطب فرماتے ہیں بخش چاہنے والوں کی بخش فرماتے ہیں حاجت مندوں کی اللہ حاجتیں پوری کرتے ہیں اور اگلے دن کا جو روزہ ہے اس کا شب برار سے کھولتا ہے جتنا ہے جتنی ہدایت دی گئی جتنی تعلیم دے دی گئی اتنا بتایا گیا یہ دین ہے اس سے ہم آگے بڑھ کر اپنے اوپر خام خام کسی چیز کو لازم کریں یہ دین نہیں ہے اسے بدت کہتے ہوگا یہ دین نہیں ہے ہر مہینے کی تیرہ چودہ پندرہویں تاریخ کو روزہ رکھنا سنت ہے اس نسبت سے اگر کوئی تیرہ چودہ پندرہ تاریخ کا تو پندرو شاہ بھی آ جاتی ہے اس میں کوئی روزہ رکھتا ہے تو ٹھیک ہے جب یہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پندرہ شب کا اگر روزہ کچھ ثابت کرتا ہے تو وہ اس نسبت سے ہی کر سکتا ہے کیا صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا تیرا چودہ پندرہ کو روزہ رکھنا صحابہ سے اگر کوئی اس روزے کو ثابت کرتا ہے تو وہ یہی طریقہ ہے کہ صحابہ اکرام ہر مہینے کی تیرہ چودہ پندرہ کو روزہ رکھتے تھے ساری زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی میں صرف ایک مرتبہ ایک مرتبہ پہنچ سن اگر کوئی شخص یہ سنت سمجھ کر یا اس حدیث پر عمل کرنے کے لیے یاد رکھیں سنت بھی اسے کہتے ہیں کہ جو طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کیا ہو اور پھر اس کو کبھی چھوڑا نہ ہو ترک نہ کیا ہو زندگی کے آخری عمر کے حصے تک اس کو قائم رکھا ہوں وہ سنت ہے اگر چھوڑ دیا ہے حدیث ہے عمل ہے آپ اس پر کسی عمل کرنا چاہے کر لیں اس سنت نہیں کہہ سکتے سنت وہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی چھوڑی نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں ایک مرتبہ سلم قبرستان گئے اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ آیا ہمارا عمل بھی ایسا ہے جیسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہدایت دی یا نہیں اگر ہے تو یہ ہدایت ہے صراط سراۃ انعمت سراط ایسے لوگوں کے راستے پر چلا جن پر انعام ہوئے انعام تو تب جا کے ہمارا عمل قبول ہوگا تب ہم ان لوگوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے قیامت کے دن کہ جن پر انعام ہوئے ہوں گے تب ہم ہدایت یافتہ سمجھیں گے تب ہمارا عمل قبول ہوگا اپنی مرضی کریں گے تو یہ ہمارا عمل قابل قبول نہیں ہے اس پر ہم ہدایت یافتہ نہیں ہے بھائی شب قدر جتنا حکم دیا اتنی اتنا کرے رات کو جاگے جتنا جاگ سکتے ہیں کوئی ساری رات جاگنا ہے. تو ضروری نہیں ہے جتنی ہمت ہے شروع کا حصہ جاگ لے آخر کا حصہ جاگ لے درمیان نہ کھل جائے کوئی عبادت مخصوصہ نہیں ہے قرآن پڑھتا رہے ساری رات نماز پڑھتے رہے ساری رات ذکر اذکار میں لگے رہے ساری رات دے کے اس رات کو عبادت کرنا سنت ہے اور تیرہ چودہ پندرہ شب کو روزہ رکھنا سنت ہے اگر کسی نے اس نسبت سے پندرہ شب کا روزہ رکھا ہے تو ٹھیک ہے ورنہ خالص جیسے ہمارے ارد میں مشہور ہوا ہوا ہے کہ رمضان کی طرح اہتمام کرتے ہیں رمضان کی طرح اعلانات ہوتے ہیں ساری افتاری کے شہری افتاری کا اہتمام ہوتا ہے یہ صحیح ہے اور صرف وہ بھی پندرہ شب بالکل صحیح نہیں ہر شب رات کو بڑے اہتمام اور شار شوق کے ساتھ قبرستان جانا اور نہ گئے تو پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں اپنے آپ کو ہم نے کیا کھو دیا کون سا ہم, ہم سے کوئی فریضہ رہ گیا یہ, یہ دین نہیں کبھی ایسا افسوس ہمیں فرض نماز پہ بھی ہوا سو میں سے بڑی مشکل بمشکل تیس چالیس فیصد افراد ایسے ہوں گے جو پانچ وقت کی نماز اہتمام کے ساتھ پڑھتے ہوں گے اکثریت وہ ہے جو پڑھ لی پڑھ لی نہیں پڑھی نہیں پڑھی رہ گئی رہ گئی آگے پیچھے پڑھ لی ایک وقت میں دو دو نمازیں پڑھ لی جی وقت نہیں ملتا وہ فرض ہے یہ فرض نہیں ہے فرض کو اہمیت نہ دینا اور غیر فرض نفلی عمل کو اتنی اہمیت دینا فرض جیسی یہ دین نہیں ہے دین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا نام ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کا نام ہے اکرام کی زندگی اور ان کے کا نام دین ہے قرآن و سنت پر عمل کرنا علماء کے بتائے ہوئے عمل طریقے کے مطابق عمل کرنا یہ دین ہے اپنی مرضی پر عمل کرنا اپنی چاہت پر چلنا یہ دین نہیں ہے قرآن فرما رہے ہیں فائی نے کہاں جا رہے ہو تم فائی لبن کہاں جا رہے ہو کون سے دین کو اپنائے ہوئے ہو ہندو ہولی کھیل رہے پٹاخے بجاتے ہیں ہم نے بھی شروع کر دیے شبرات کو کے بجانا یہ دین ہے قرآن نصیحت ہے قرآن ہدایت ہے لیکن چاہنے والوں کے لیے سمجھنے والوں کے لیے ہمیں نہ اپنی فکر نہ اپنی نسلوں کی فکر اپنی جیب سے اپنا حلال کا پیسہ نکال کر کے دے رہے ہیں کہ ہاں ہاں بچے کا دل نہیں توڑو لو لو بیٹا لو آگ لگاؤ پٹاخے بجاؤ یہ تعلیم دے رہے ہیں بچوں کو پیسہ نہیں دے رہے آپ یہ غلط تعلیم ہے روکو کو اس بات سے اس کی موٹی سی میں مثال دیتا ہوں اگر فرض کرے بچہ کہے کہ ابو مجھے تو اس کنویں میں چھلانگ لگانی ہے آپ کو پتا ہے کہ اگر یہ اس کے اندر گرے گا تو یہ بچے گا نہیں کیوں نہیں جان دیتے آپ کو پتا ہے کہ یہ بچے گا نہیں یہ بھی بالکل بھی ہی ایسے ہی ہے کہ ہم اپنے بچے کو تعلیم دے رہے ہیں وہ کل کو بڑا ہو کے بھی ایسے ہی کرے گا وہ آگے چل کے آپ کے طریقے کو اپنے بچوں میں رائج کرے گا آج اپنے بچوں کو تعلیم دے جو بڑے ہو گئے وہ اپنے عمل کے خود ذمہ دار ہیں وہ عاقل ہیں بالغ ہیں پڑھے لکھے سمجھدار ہیں اچھے برے کی تمیز کرتے ہیں بچہ نہ بالے گئے بچہ نہ سمجھ ہے آپ بچے کو روک سکتے ہیں منع کریں آج ہم نے روکنا تو دور کی بات ہے ہم خود ان کے ساتھ شریک ہوتے آمان میں بھی ہدایت چاہیے درست آمان غلط اعمال پہ نہ خود چلے نہ اپنے نسلوں کو خراب کرے یہ کوئی نئی بات نہیں میں کہہ رہا ہوں ہر موقع ہر سال میں یہ بات کہی جاتی ہے آپ حضرات مسجد میں بیٹھے ہیں تہیا کریں اس بات کا کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق شبراہ جن اعمال کے کرنے کا عزو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ کر رہے ہیں اپنی بیچ میں چاہت نہیں لڑانی روزے کا آپ رکھیں مطلب لیکن پندری شب کے نام سے مت اس کو سمجھیں کہ اس پندرہ شب کا کوئی سواب ہے روزے کا یا پندری شب میں روزہ رکھنا بہت ضروری ہے اس کا ثبوت ہی نہیں علماء موجود ہیں اس کام کے لیے آج آدمی موجود ہیں اس حدیث کو نہیں لیتے ہو جب وہ منع کر رہے ہیں تو یہی تعلیم ہے یہی ہدایت ہے آپ اس کو نہ کریں اگر آپ کو رکھنا ہے تو تیرہ چودہ پندرہ کروڑا رکھے ساری رات جاگنا ضروری نہیں ہے رات کا جتنا حصہ عبادت کر سکتے ہیں کریں اور کوئی مخصوص طریقہ نہیں ہے زندگی میں ایک مرتبہ قبرستان اگر آپ اس نسبت سے جاتے ہیں کہ حضور اللہ علیہ وسلم گئے تھے ورنہ جو اس وقت حالات چل رہے ہیں اس وقت تو اس حدیث پر عمل کرنا بھی صحیح نہیں ہے جہاں اس حدیث پر عمل کرنا گناہ کا مرکز بن جائے اس کو چھوڑنا ضروری ہے آج کل شب برات میں قبرستان جانا وہ گناہ سے خالی نہیں ہے آپ سب مجھ سے اچھی طرح جانتے ہیں اللہ پاک ہم سب کو صحیح معنی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بطاوے طریقوں پر عمل کرنے